خواتین و حضرات، جنرل قمر جاوید باجوا نے پاک فوج کی کمان باضابطہ طور پر چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید آصف ملوی ہلال امتیاز ملٹری کو سونپ دی۔ نگاہ بلند، سخن دل نواز، جان پرسوز، یہی ہے رفتہ سفر میرے کارواں کے لیے۔ جنرل سید آصف ملوی ہلال امتیاز ملٹری پاکستان کی بری فوج کے 17ویں چیف آف آرمی اسٹاف ہیں۔